अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बूट पॉलिसियों की चीखें निकल रही हैं। उनसे वादा किया गया था कि ना तहरीक इंसाफ का कोई उम्मीदवार मिलेगा और ना तहरीक इंसाफ के पास बल्ले का निशान होगा। 2 साल के जुल्म, जबर, लाकानूनियत, आइन शिकनी के बाद नतीजा ये है कि आज PTI के पास पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा उम्मीदवार हैं। तारीख साज ये वाक़या हुआ है। 76 साल में कभी किसी जमात के लोगों ने बतौर उम्मीदवार इतने ज़्यादा कागजात जमा नहीं करवाए। ये 76 साल का रिकॉर्ड है। दूसरी तरफ बल्ले का निशान आज की तारीख तक मौजूद है। इसलिए बूट पालशिए ने अपने छोटे भाई छोटे पालशिए को मीडिया पे भेजा कि जाओ प्रेस कॉन्फ्रेंस करो और अदलिया पर दबाव डालने की कोशिश करो। बूट पालशिए की बेटी जो कहती थी कि मुझे भी वो रास्ता आता है, वो बड़ा आसान है, उसमें आपको जूते चमकाने पड़ते हैं, वो भी आज बोल पड़ी है। तकलीफ किस चीज़ की है कि पेशावर हाई कोर्ट ने तहरीक इंसाफ का बल्ले का निशान क्यों बहाल किया है। इलेक्शन कमीशन का जाली फैसला, झूठा फैसला, गलत फैसला, गैर आइनी और गैर कानूनी फैसला क्यों मुअत्तल किया है, ये तकलीफ है। और जाती उम्रा में बैन डाले जा रहे हैं। इस वक्त नवाज शरीफ की तबीयत शदीद ख़राब होती नज़र आ रही है और मुझे क्यों बुलाया कि सदाएं सबको सुनाई दे रही हैं। हमें लगता था कि उसको ज़बरदस्ती इक़्तिदार में बिठाएंगे और 4-6 महीने के बाद जब उसको पता चलेगा कि उसके बस के रोग नहीं है, वो बहारें ख़त्म हो गई हैं, तो फिर ये कहेगा कि मुझे क्यों बुलाया। लेकिन इलेक्शन से पहले ये नौबत आ चुकी है कि अब नवाज शरीफ ये कहने जा रहे हैं कि मुझे क्यों बुलाया। ऐसे नहीं इनके अपने टाउट इन्हें मशवरे दे रहे कि आप इलाज का बहाना करें और वापस चले जाएं, या आप क्रिसमस की लाइटें देखने का बहाना बनाएं और न्यू ईयर की लाइटें देखने का बहाना बनाएं और मुल्क से चले जाएं। आपके लिए यहाँ कुछ नहीं है। हकायक ये है कि आज सेहूनियों का सबसे मशहूर अखबार है वॉल स्ट्रीट। वो लिखता है कि इमरान खान किसी सूरत भी इक़्तिदार के लिए मौजू नहीं है। इमरान खान के होते हुए पाकिस्तान में गुर्बत भी ख़त्म नहीं हो सकती। ये वो एजेंडा है जो हम पर मुसल्लत करना चाहते हैं। ये वो सेहूनी एजेंडा है जिसके तहत नवाज शरीफ आया है, जिसके तहत नवाज शरीफ ने एक तकर्री की है। ये उसी एजेंडे का हिस्सा है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, कभी भी ऐसी फजूल बात मैं नहीं करता। वॉल स्ट्रीट जर्नल की ये स्टोरी है जिसको पाकिस्तानी मीडिया यहाँ तक कि जियो न्यूज़ रिपोर्ट कर रहा है। वॉल स्ट्रीट कैसे कह सकता है कि इमरान खान की वजह से गुर्बत कम नहीं होगी, जबकि इमरान खान के दौर में रिकॉर्ड गुर्बत कम हुई थी कोरोना के बावजूद। क्योंकि सबको तकलीफ है। जो इस खिते के लिए सेहूनियों का एजेंडा है, ख़ास तौर पर वॉल स्ट्रीट जर्नल के इस आर्टिकल में लिखा है कि भारत से अच्छे ताल्लुकात में ही पाकिस्तान की बेहतरी है और पाकिस्तान की तरक्की का राज है। जाहिर है कि वो इमरान खान को भारत के रास्ते में रुकावट समझते हैं। वो अपने एजेंडे के रास्ते में इमरान खान को रुकावट समझते हैं, जिसके लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। कभी बरतानवी जरीदा कुछ लिख रहा है, द इकोनॉमिस्ट, कभी वॉल स्ट्रीट लिख रहा है। ये इसराइली अखबार है और इसके मालिक इसराइल को बनाने वाले ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। तो खेल कितना गहरा और कितना बड़ा है। तो ऐसे ही ये तकलीफ़ें नहीं हैं कि किसी अदालत ने या किसी जज ने बल्ले का निशान सिर्फ 9 जनवरी तक रिस्टोर किया है। अभी तो फैसला आया ही नहीं। अभी तो फैसला डिवीज़न बेंच ने करना है सुन के। तो मामला सुप्रीम कोर्ट में जाना है। पेशावर हाई कोर्ट का कोई इख्तियार नहीं है। अब गेम क्या ज़बरदस्त डाली है। नवाज शरीफ ने काजी साहब को कह दिया है, बता दिया है, इतलात ये हैं कि आपने ये कहना है कि पेशावर हाई कोर्ट का कोई इख्तियार नहीं है कि वो इलेक्शन कमीशन के फैसलों को मुस्तरद करे। ये सारे जो भी केसेस हैं आप सुप्रीम कोर्ट लेकर आएँ। और इस तरह एक केस लगा है जिसमें पेशावर हाई कोर्ट ने एक फैसला दिया था आरओज़ के हवाले से। वो 3 मेंबर बेंच सुनने जा रहा है। इसके बारे में लोगों के शकूक व शुबात हैं और मेरे भी शकूक ये हैं कि एक इर्रेलेवेंट केस में काजी साहब कोई ऐसे रिमार्क्स दे देंगे और फैसले में कुछ ऐसा लिख देंगे कि पेशावर हाई कोर्ट इसमें दखल अंदाजी नहीं कर सकता। हालांकि आइन का आर्टिकल 199 बिल्कुल वाज़ेह है कि कोई भी ऐसी चीज़, कोई भी ऐसा इकदाम जो वफाकी सतह पे हो या सूबाई सतह पे हो, उसके हवाले से हाई कोर्ट ऑर्डर दे सकती है जिससे कोई भी शख्स उनकी हुदूद में मुतासिर हो रहा हो। अब एक जमात तो पूरे मुल्क में होती है, इसका मतलब है वो पेशावर हाई कोर्ट की हुदूद में भी एक जमात है। जब उनकी हुदूद में एक सियासी जमात है तो उनके केसेस का फैसला किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। तो देखते हैं कि क्या इस तरह का कोई इकदाम हो सकता है। क्या काजी साहब इस तरह की नंगी हरकत भी करेंगे और आइन के साथ खिलवाड़ करेंगे।
ہوتا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ یہ بڑا مشکل ہے۔ قاضی صاحب نے آج تک جتنے شب خون مارے ہیں، بہانہ یہی بنایا ہے کہ وہ تو پارلیمنٹ سپریم ہے، انہوں نے قانون بنایا تھا، آئین سپریم ہے، آئین میں یہ لکھا ہے، غلط بھی فیصلہ دیتے ہیں تو حوالہ آئین کا دینا پڑتا ہے۔ تو یہاں تو آئین بالکل واضح ہے، آرٹیکل 199 بالکل واضح ہے کہ ہائی کورٹ کی جورسڈکشن ہے وفاقی سطح پر۔ لیکن لاڈلو نے جو پریس کانفرنس کی ہے، آپ کو پتا ہے کہ اس سے پہلے کب ہوا تھا ایسا، جب امرتا بندیال الیکشن کا فیصلہ دینے جا رہے تھے اور اس کو امپلیمنٹ کروانے کے لیے کافی سنجیدہ نظر آ رہے تھے، تو ایسی پریس کانفرنسز سٹارٹ ہو گئی تھیں، دباؤ ڈالا گیا، یہاں تک کہ سپریم کورٹ کے باہر جا کے گالیاں دی گئیں ججز کو۔ ججز ڈر گئے کہ لوگوں کو یہاں سپریم کورٹ کے اندر گھسنے دیا جائے گا اور یہاں پر حملہ ہو گیا تو کیا ہوگا۔ تب ججز کے گھروں کے ہیلپرز بھی اٹھا لیے گئے تھے، امرتا بندیال کے گھر کا ہیلپر اٹھا لیا گیا تھا، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے گھر کا ملازم اٹھا لیا گیا تھا، یہ اوقات تھی چیف جسٹس کی۔ تو یہ پھر سے یہ کر سکتے ہیں۔ پھر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کے بارے میں یہ کیا باتیں کر رہے ہیں، جنہوں نے سائفر کیس کا سٹے دیا ہے۔ سعد اللہ خان پی ایم ایل این کے نون لیگ کے سوشل میڈیا سے یہ تعلق رکھتے ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا یہ جج گل حسن اورنگزیب پی ٹی آئی کا جنرل سیکرٹری عمر ایوب کا سگا بھائی ہے، اور سائفر کیس کا ٹرائل 75% مکمل ہو چکا ہے۔ فیصلہ آنے کے قریب تھا کہ اس نے آگے گالی دی ہوئی ہے کہ اس نے دوسری مرتبہ آج کیس پر سٹے دے دیا ہے، اور سٹے میں کوئی 1 یا 2 دن کا نہیں بلکہ پورے 14 دن کا سٹے ہے۔ یہ نون لیگ گیم ڈال رہی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اگر کوئی جج تگڑا کھڑا ہوا ہے ظلم کے خلاف تو یہ اس کے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں، باقاعدہ کمپین ہو رہی ہے، اور پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور ججز کے بغیر کے خلاف تو باقاعدہ منظم کمپین لانچ کر دی گئی ہے۔ جبکہ میں دوبارہ یاد دہانی کروا دوں، جب نواز شریف اور مریم نواز اور کیپٹن صفدر کو پاناما فلیٹوں کے کیسز میں سزا ہوئی تھی، تو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس اطہر من اللہ کا یہ وہ بینچ تھا جنہوں نے ان کی سزائیں معطل کی تھیں اور ان کو رہا کیا تھا۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اگر عمر ایوب کے رشتہ دار ہوتے، اور اس وقت بھی وہ رشتہ دار تھے، صرف آج تو نہیں بنے، تو پھر اس وقت کیوں انہوں نے نواز شریف کی سزا معطل کر کے انہیں رہا کروایا تھا؟ نواز شریف تو عمران خان کا مخالف تھا، تو عمران خان کی حکومت بنتے ہی 1 مہینے میں وہ رہا ہو گیا تھا۔ تو یہ احسان فراموشی ہے کہ جو آپ پہ احسان کرے، جبر کے دور میں بھی۔ آپ تو یہی کہتے تھے نا کہ اس ٹائم اسٹیبلشمنٹ ہمارے خلاف تھی، 2018 میں جبر تھا ہمارے اوپر، جبر کے دور میں جس جج نے تمہیں ریلیف دیا تم اس کی احسان فراموشی کر رہے ہو۔ کوئی شرم کر لو، کوئی حیا کر لو۔ تو شریف خاندان نے تو سب کچھ اٹھا کے پھینک دیا ہے۔ ایک جماعت سے الیکشن میں مقابلہ کرنے کی بجائے کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے ان کا نشان لے لیا، تو یہی درست ہے، بالکل نشان ان کو ملنا ہی نہیں چاہیے، یعنی ہمارے مقابلے میں کوئی نہ ہو۔ وہ کہتے ہیں نا کہ گلیاں ہو جان سنجیاں تے مرزا یار پھرے، یہ ان کا ایٹیٹیوڈ ہے، مقابلہ کر نہیں سکتے۔ جبکہ ایک طرف عمران خان ہے جس کی کرکٹ کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ جب سری کانت آؤٹ ہو گیا اور شور ڈال رہا تھا تو عمران خان نے کہا دوبارہ بیٹنگ کر لو، شور نہ ڈالو، اور دوبارہ بیٹنگ دی تب بھی وہ آؤٹ ہو گیا پھر اگلی بال پہ۔ تو یہ وہ کپتان ہے جس کے ساتھ ان کا مقابلہ ہے، جو چاہتے ہیں کہ بلے کا نشان ہی نہ ہو، جو چاہتے ہیں کوئی امیدوار ہی نہ ہو، اس لیے کاغذات دھڑا دھڑ مسترد کروا رہے ہیں۔ پہلے لے کر بھاگ رہے تھے نامعلوم لوگ، اب نامعلوم افراد اور پولیس کی وجہ سے کاغذات مسترد ہو رہے ہیں۔ بطور آفیسرز اپنے آروز بٹھائے ہوئے ہیں جن کی تمام تقرریاں اور تبادلے ڈائریکٹ بڑے گھر سے کنٹرول ہوتے ہیں، اور شہباز شریف نے آ کے یہ باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ اب یہ کوئی اگلا حلالی وزیر اعظم آئے گا تو اس نوٹیفیکیشن کو وڈرا کرے گا تو دوبارہ بیوروکریسی آزاد ہوگی۔ فی الحال بیوروکریسی ایک جگہ سے کنٹرول ہو رہی ہے، کیونکہ بیوروکریسی کا تمام ترقی کا جتنا بھی پروسیس ہے وہ ایک جگہ سے کنٹرول ہو رہا ہے۔ اس طرح سے سسٹم کو کنٹرول کیا جاتا ہے۔ ابھی قاضی صاحب آ رہے ہیں واپس 2 تاریخ کو، یہ کیس سنیں گے پشاور ہائی کورٹ کے حوالے سے، اور اس میں اگر کوئی آبزرویشن آ گئی تو بلے کا نشان دوبارہ سے تحریک انصاف سے چھین لیا جائے گا اور حالات پھر سے خراب ہونا شروع ہو جائیں گے، پھر دوبارہ سے معاملہ آزاد امیدواروں کی طرف چلا جائے گا۔ اور ظاہر ہے کہ جتنا وقت کم ہوگا آزاد امیدوار کے لیے، کیونکہ کمپین کرنا بھی ممکن نہیں ہے اور آسان نہیں ہے، لوگوں تک پہنچانا اتنا آسان نہیں ہے، گو سوشل میڈیا کے ذریعے ضرور آسان ہے لیکن گراؤنڈ پر بھی کام کرنا پڑتا ہے آزاد کے لیے۔ بلے کا نشان ہوگا
تو یہ سب ناکام ہو جائیں گے جو مرضی کر لیں. اس لیے یہ سب سے اہم چیز ہے پی ٹی آئی کے لیے کسی بھی اور چیز سے زیادہ. تو دیکھتے ہیں کہ قاضی صاحب تا حیات قائد کی خدمت کرتے ہیں یا پھر آئین کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.